अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से हैं। आज 23 मार्च है, तारीखी दिन है और आज ज़ाहिर है छुट्टी है। रखवाले जो हैं वो आज कानून के रखवाले आज आराम कर रहे हैं। कल एक बड़ा फैसला आया है जो कि इलेक्शन पंजाब का जो तारीख है वो इलेक्शन कमीशन ने आगे कर दी है। ज़ाहिर है उस पर रिएक्शन कल अदलिया की तरफ से आएगा, कल पता लगेगा, क्योंकि आज छुट्टी की वजह से वो सो रहे हैं। कल जब जागेंगे तो वो बताएंगे कि उन्होंने इस पर क्या रिएक्शन देना है। उन्होंने स्टेट के सामने खड़ा होना है या फिर स्टेट के साथ खड़े होना है, कि अगर ऐसी वजूहत हैं जिनकी वजह से इलेक्शन नहीं हो सकता तो फिर ये कल पता लगेगा। लेकिन मैं दोस्तों एक तो गाड़ी में किसी काम से जा रहा हूँ, तो मैंने सोचा कि क्यों ना आप लोगों से मुखातब होने के लिए यही तरीका इख्तियार किया जाए ताकि जो हमारा टाइम है आपसे मुखातब होने का, आपसे बात करने का, वो मिस ना हो। मैं आज आपको थोड़ी सी ना एक अपने जो नॉलेज है ना उसके मुताबिक अगर उसमें से कुछ मिस हो जाए, कुछ नाम मिस हो जाए, कोई वैसा, तो उसके लिए मैं माजरत खा पहले से हूँ। मैं माजी में लेके जाना चाहता हूँ आपको 90 की दहाई में। जस्टिस सज्जाद अली शाह साहब के नाम के एक चीफ जस्टिस साहब जो है वो गुजरे हैं। काफ़ी मुतनाज़ा चीफ जस्टिस गुजरे हैं, जूनियर थे, 2 लोगों से ऊपर ला के उनको बनाया गया था। मैं उनकी तारीख थोड़ी सी बताता हूँ आपको। ये जब नवाज शरीफ साहब के दौरे हुकूमत में सदर से इख्तियार वापस लिया गया 58(2)B या कुछ ऐसा कहते थे, जिसके तहत वो फर्द वाहिद जब चाहे असम्बलियाँ तोड़ सकता था। और आपको याद होगा उस दौर के बड़े मशहूर सदर गुलाम इसाक खान साहब ये मश्क 2-3 दफ़ा कर भी चुके थे। तो उन्होंने नवाज शरीफ साहब ने पार्लियामेंट के जरिए ये इख्तियार सदर से वापस ले लिया था। और ये पार्लियामेंट के पास इख्तियार है कि वो किसी को भी दिया हुआ, किसी को भी दी हुई ताकत जो है वो पार्लियामेंट के जरिए वापस ले सकते हैं। तो यही हुआ, पाकिस्तान की पार्लियामेंट ने सदर पाकिस्तान से वो इख्तियार जिसके जरिए वो जब चाहे असम्बलियाँ तोड़ दें एक कलम की ताकत से, और फिर दोबारा नए सिरे से वही मशक की जाए जो कि ऑलरेडी चल रही है, जो असम्बली चल रही है, दोबारा फिर वही किया जाए। अरबों रुपया कौम का लगे, टाइम लगे, वक्त ज़ाया हो, मुल्क में सियासी इस्तेहकाम ना हो, तो एक फ़र्द वाहिद की वजह से वो जो कानून था वो ख़त्म कर दिया गया। अच्छा जी, वो जब ख़त्म किया गया तो उस ख़त्म करने के बाद उस वक्त जस्टिस सज्जाद अली शाह साहब जो है वो चीफ जस्टिस थे, केस उनके पास चला गया। अब इंतजामी मामलात फिर अदालत में। उन्होंने क्या किया जी, उन्होंने सदर इस गुलाम इसाक खान के साथ उनकी बड़ी बनती थी, अच्छी थी। उन्होंने वो इख्तियार जो है पार्लियामेंट का बनाया हुआ कानून जो है वो उन्होंने उठा के फेंक दिया रद्दी की टोकरी में। उन्होंने कहा जी क्योंकि मैं चीफ जस्टिस हूँ, मैं कह रहा हूँ, तो इसलिए ये जो इख्तियार है ना ये सदर के पास रहना चाहिए, इसलिए मैं इसको कैंसिल कर रहा हूँ। यहाँ पे मामला बड़ा दिलचस्प हो गया। यहाँ के पार्लियामेंट की 2/3 अक्सरियत अगर उसको एक इख्तियार को दिए हुए को वापस ले रही है, तो चीफ जस्टिस इंतजामी मामलात में हुकूमत चलाने में किस तरह दखल अंदाजी कर सकते हैं। लेकिन खैर, सईदुज़्ज़मान सिद्दीकी साहब आपको एक याद होगी चीफ जस्टिस, उन्होंने बाद में बने, उन्होंने जस्टिस सिद्दीकी साहब जो थे उन्होंने चीफ जस्टिस का जो फैसला था वो रिवर्स कर दिया। उन्होंने कहा जी कि ये इंतजामी मामलात में घुसने की कोशिश कर रहे हैं, तो ये मेरे ख्याल में उन्होंने जो फैसला था उनका वो उन्होंने कालदम करार दिया गया और पार्लियामेंट का बनाया हुआ कानून, पार्लियामेंट का लिया हुआ रास्ता दुरुस्त करार दिया गया कि ये रास्ता बिल्कुल ठीक है। अच्छा जी, आगे जाके होता क्या है कि जब ये चीज़ें चल रही हैं, नवाज शरीफ के वो बायस था, बाद में जब उनकी बारी आई, बेनज़ीर साहिबा की हुकूमत आई, तो बेनज़ीर साहिबा ने इन्हें चीफ जस्टिस बना दिया। जब चीफ जस्टिस बनाया तो 2 सीनियर उस वक्त तरीकाकार यही था जो आज चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो हैं उनको बनाने का है कि वज़ीर आज़म हाउस में असम्बली जाती थी तो वहाँ पे डिसाइड होता था कि फलां को चीफ जस्टिस बना दें। तो इनको चीफ जस्टिस बनाया गया, जस्टिस सज्जाद अली शाह साहब को। शायद वजह ये थी कि बेनज़ीर का था ये मेरे दुश्मन का दुश्मन है, मेरे दुश्मन से इसकी लगती फपती है, नवाज शरीफ को ज़रा ये टफ टाइम देता है तो आगे जाके मेरे काम आएगा। लेकिन हुआ क्या कि जब गुलाम इसाक खान ने बेनज़ीर साहिबा की हुकूमत को चलता किया, फारूक लगारी साहब थे उस वक्त जो सदर थे, फारूक लगारी साहब ने जब किया तो ये फिर दोबारा सुप्रीम कोर्ट में गया, सॉरी गुलाम इसाक खान, फारूक लगारी साहब
جو بھی وہ بھی بینظیر کے اپنے تھے, انہوں نے بھی بینظیر لگایا تھا, چیف جسٹس کو بھی بینظیر لگایا تھا, لیکن وہ چیف جسٹس اور جو صدر صاحب تھے وہ دونوں ایک سائڈ پہ ہو گئے, اور فاروق لغاری صاحب جو چیف جسٹس اس وقت صدر تھے. بینظیر کا حکومت جو ہے انہوں نے 3-4 رکنی بینچ سے بحال نہیں کی, اور فاروق لغاری کا جو فیصلہ ہے اس کو برقرار رکھا. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پہ ان کو لے کر بینظیر آنے والی تھی, تو جسٹس جو شاہ صاحب ہیں انہوں نے خیال نہیں کیا کہ یہ مجھے بینظیر صاحب لانا, انہوں نے پھر صدر کی بات, کیونکہ صدر کے ساتھ اچھی مقصود کی تھی. اچھا, جب یہ چیزیں چل رہی تھی تو یہاں پر دوبارہ پھر وہ نواز شریف والا معاملہ جو کہا جاتا ہے سو کال کے عدالتوں پر حملہ, اب آپ نے نواز شریف کو توہین عدالت کے کیس میں بلا لیا ہے. تو وہ جیسے آج کل عمران خان صاحب کے سو جذباتی لوگ جاتے ہیں, یا عمران خان صاحب یا کچھ بھی کہہ لیں کسی بھی حوالے سے, تو اس وقت جب نواز شریف صاحب گئے, سیاسی پارٹی کے سربراہ تھے, وزیر اعظم تھے, تو ان کے ساتھ لوگ گئے, اور وہاں پہ پھر ظاہر ہے اندر جانے میں جو بھی ہوا وہ ایک تاریخ ہے. لیکن یہاں پر ہوا کیا کہ جو جسٹس سجاد علی شاہ ہیں اپنی متنازع چیزوں کی وجہ سے کافی زیادہ متنازع ہو گئے, تو انہوں نے ان کے دوبارہ دوسرے کسی فیصلے کی صورت میں جو ان کا فیصلہ 2 رکنی جو بینچ نے کالعدم قرار دیا تھا, یہ خود متنازع تھے. ان پر یہ الزام تھا کہ انہوں نے بائی پاس کیا ہے 2 سینئر ججوں کو. تو کوئٹہ کی جو سپریم کورٹ جوڈیشنری ہے, جو رجسٹری ہے, وہاں پر 2 رکنی بینچ نے جسٹس سجاد علی شاہ صاحب کو کام کرنے سے روک دیا کہ آپ کام نہیں کر سکتے, آپ متنازع ہیں. اس کے بعد پھر 10 رکنی بینچ بیٹھا, اور اس 10 رکنی بینچ نے جسٹس سجاد علی شاہ کو گھر بھیج دیا کہ انہوں نے بہت زیادہ انتظامی معاملات میں دخل اندازی کی ہے, انہوں نے چلتے ریاست جو ہے اس کو ڈسٹرب کیا ہے. تو اس لیے, اور پھر دوسرا, یہ تو ایک میری نظر ہے, میرا نظریہ ہے, لیکن اصل معاملہ ان پر یہ لگا تھا کیونکہ 2 سینئر ترین ججوں کو بائی پاس کر کے بینظیر صاحبہ نے انہیں لگایا تھا. ان کا حق نہیں بنتا, ان کا رائٹ نہیں ہے, ابھی سمجھ لیں کہ ان کی باری نہیں تھی, اس لیے. اور پھر یہاں پہ ہوا کیا تھا کہ ان کی پینشن اور ان کو کوئی بقایا جات نہیں کیے گئے تھے, اور ان کو استعفیٰ دے کر گھر جانا پڑا تھا. میں تاریخ اس لیے بتا رہا ہوں کہ موجودہ بندیال صاحب کو یہ چیزیں سمجھنی چاہیے. پھر جب یہ چودھری صاحب کا دور آیا, چودھری افتخار صاحب کا, تو اس دور میں انہوں نے کوئی اپیل وغیرہ کر کے اپنے بقایا جات اور اپنی پینشن وغیرہ رو پیٹ کر انہوں نے کہا جی کہ میری پینشن وغیرہ جو ہے وہ مطلب دیں, تو وہ جا کے سجاد علی شاہ کو ملی تھی. تو مطلب اس طرح کے جو متنازع کردار ہوتے ہیں ان کا حال تاریخ میں کیا ہوتا ہے, یہ موجودہ چیف جسٹس صاحب کو بھی دیکھنا چاہیے. پھر ایک اور مثال میں دوں گا آپ کے, جب یہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا کیس آیا ہے تو یہ ایک پرنسپل بن گیا تھا کہ اگر اس قسم کا کوئی الزام کسی جج پر لگے گا تو وہ جج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی طرح اس کا پورا ایک آ کر حساب دے گا, جیسے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اپنا اور اپنے بچوں کا پورا حساب دیا. لیکن اب کہا یہ جا رہا ہے چیف جسٹس صاحب کے کل کے بیان کے بعد کہ ہم دیکھ لیں گے جو ہم پر بات کر رہے ہیں, جو ہم پر تنقید کر رہے ہیں, ہم ان کو نہیں چھوڑیں گے, یا ان کے بارے میں جو بھی کہیں گے. لیکن یہاں پر ہونا یہ چاہیے کہ جو چیف جسٹس صاحب ہیں ان کو اس بات کا خیال کرنا چاہیے. دیکھیں اس وقت عدلیہ میں بھی تو اگر میں اب زبان مطلب کو قابو میں رکھتے ہوئے, الفاظ کا خیال رکھتے ہوئے, کچھ ججز اختلاف تو بڑے کھل کے کر رہے ہیں نا سر, بڑے ٹھیک ٹھاک کر رہے ہیں نا. جیسے قاضی فائز سے لے کے قاضی فائز صاحب جس طرح کی سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں وہ ایک تگڑا جج ہی دے سکتا ہے. تو وہ مخالفت میں تو چیف جسٹس صاحب کی جا رہے ہیں. تو چیف جسٹس صاحب جو کل اگر بیٹھے تو کل ان کو یہ دوبارہ پھر الیکشن والی بات صاحب ان کے سامنے آئے, تو میرے خیال میں وہ بجائے کہ اپنے ساتھ بیٹھے ہوئے ایسے جج صاحبان جن پر کرپشن کے الزام لگ رہے ہیں, جن کے بیٹے جو ہے وہ فرنٹ مین کا کردار ادا کر رہے ہیں, یہ ان پر متنازع ان پر بیان لگ رہے ہیں, ان پر یہ جو الزامات لگ رہے ہیں, تو ان الزامات کا جواب دینے کے بجائے, اور جو سپریم جوڈیشنل میں 3 کیس پڑے ہوئے ہیں نقوی صاحب کے خلاف, مظاہر نقوی صاحب کے, ان کا فیصلہ کرنے کی طرف آئیں. اور پھر جو ہزاروں کی تعداد میں کیسز پڑے ہوئے ہیں, نہ کہ پاکستان میں الیکشن کب ہونے ہیں, کیوں ہونے ہیں, کس نے کروانے ہیں, یہ سپریم کورٹ کے جج کا معاملہ نہیں ہے, انتظامی معاملات ہیں. انتظامی معاملات جو ہیں یہ میرے خیال میں چھوڑ دیے جائیں حکومتوں پر تو زیادہ اچھے ہوں گے. تاریخ سے سبق سیکھتے ہوئے امید کرتا ہوں کہ کل جب عدالت لگے گی تو کل کوئی ایسی بد نظمی نہیں دیکھی جائے گی, یا حکومت کے ساتھ کوئی ٹسل بازی نہیں دی جائے گی. حکومت اگر سمجھتی ہے
کہ الیکشن اکٹھے ہونے چاہیے, ملک کو اربوں روپے کا نقصان نہیں ہونا چاہیے. ابھی الیکشن کے لیے حالات ٹھیک نہیں ہیں, تو یہ حکومت کا معاملہ ہے. الیکشن کمیشن ایک انڈیپینڈنٹ آزاد ادارہ ہے, ان کے کیا مسئلے مسائل ہیں وہ دیکھنے چاہیے, وہ سمجھنے چاہیے, اور وہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ ایک تاریخ دے رہا ہے, اس تاریخ تک اپنے وہ مسئلے مسائل دور کر لے گا. تو میرے خیال میں یہ کوئی بری بات نہیں ہے, یہ بڑی اچھی بات ہے, اس پہ چلنا چاہیے. چھوٹی سی ایک چیز اور ہے, بڑا مزے کا ٹویٹ کیا مونس علیہ صاحب نے, جب کل الیکشن آگے ہوئے تو انہوں نے ایک ٹویٹ کیا کہ ہور چپو, عمران خان صاحب کو انہوں نے چھیڑا ہے. عمران خان صاحب ابا جان آپ کو کہتے تھے نا کہ الیکشن والی تاریخ پہ نہ جائیں, وقت پورا کریں, حکومت میں رہ کر یہ چیزیں جو ہے نا آپ زیادہ اچھے طریقے سے ہینڈل کر سکتے ہیں. اگر آپ حکومت سے نکل گئے تو آپ کے بس میں کچھ نہیں رہے گا. تو ایسا ہی کچھ ہوا ہے, آپ لوگوں نے دیکھ لیا ہے حکومت کے جو بس میں ہے, جو حکومت کر سکتی ہے وہ جو حکومت میں ہوتے ہیں وہی کر سکتے ہیں. کل تک عمران خان صاحب پنجاب کے بادشاہ تھے, آج عمران خان صاحب پنجاب کے ایک لاہور شہر میں ایک گھر میں دب کے بیٹھے ہوئے ہیں اور اپنے سامنے عورتوں کو اور بچوں کو کھڑا کیا ہوا ہے. تو میرے خیال میں مناسب ٹویٹ ہے مونس علیہ صاحب کی. عمران خان صاحب جو ہے نا اب لمحے پہ کے چوپتے ہی رہے. بہت زیادہ خیال رکھیں, اجازت دیں, خدا حافظ.